अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी ज़िदनी इल्मा। कैसे हैं आप सब? मेरी दुआ है आप जहाँ पे भी रहें ईमान की बेहतरीन हालतों में रहें। अल्लाह ताला आप सबको अपने घरों में खुश आबाद रखे। हम इस दुनिया में कुछ दिनों के लिए आए हैं और फिर हमारी वापसी है। वापसी के बाद हशर के मैदान में अल्लाह ताला हमारे अमाल को देखेंगे और कुछ अमाल हमारे ऐसे होंगे जो हशर के मैदान में हमें इज़्ज़त बख्शने वाले होंगे और कुछ अमाल हमारे ऐसे होंगे कि जिनके बारे में हम ये नहीं चाहेंगे कि अल्लाह ताला वो हमारे अमाल किसी को दिखाए। तो अब हमने अहादीस की रोशनी में वो अमाल देखने हैं जो हशर के मैदान में इज़्ज़त बख्शने वाले और हमने ये काम करने हैं और इंशाल्लाह हमने उन कामों से बचना है जो अहादीस की रोशनी में अल्लाह के रसूल ने हमें बताए हैं कि ऐसे काम क़यामत के दिन इंसान को रुसवा करने वाले हैं। आखिरत पर ईमान रखने वाले नेक और साले लोगों का मामला कब्र से उठते साथ ही कुफ़ार और मुशरिकीन फासिक और फुजार लोगों से मुख्तलिफ होगा। अहले ईमान पर खौफ और दहशत की वो कैफियत तारी नहीं होगी जो दूसरे लोगों पर मैदान हशर में होगी। और हशर के मैदान में जो लोग जन्नती होंगे जिनके अमाल अच्छे होंगे सबसे पहले उन्हें सवारियां मुहैया की जाएंगी और अल्लाह की रहमत के साथ वो हशर के मैदान में पहुंचेंगे। हशर में भी अल्लाह ताला उन्हें अपने फ़ज़ल करम से उस दिन की घबराहट और शदीद मसाइब से महफूज रखेंगे। हशर का 50,000 साल का तवील दिन उन्हें ज़ोहर और असर के दरमियान वक्फ़े के बराबर महसूस होगा। इसे हाकिम ने रिवायत किया है। काफिरों पर हशर में जब मौत की सीगशी तारी होगी उस वक्त अहले ईमान सिर्फ ज़ुकाम किसी कैफियत महसूस करेंगे, यानी तकलीफ़ तो होगी लेकिन बिल्कुल कम, जैसे किसी इंसान को ज़ुकाम लगा हुआ हो। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं मा जाअ बिल हसनति फलहु खैरुम मिन्हा व हुम मिन फ़ज़ाइन यौमइज़िन आमिनून। जो शख्स उस रोज़ नेकी लेकर आएगा उसे उसका बेहतर बदला दिया जाएगा और ऐसे लोग उस दिन की घबराहट से महफूज रहेंगे। सूरह अल-नमल आयत नंबर 89। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़ ऐसे अमाल का भी ज़िक्र फरमाया है जो अहले ईमान को हशर में न सिर्फ उस दिन की घबराहट से महफूज रखेंगे बल्कि खुसूसी एज़ाज़ का बाइस भी बनेंगे और बाज़ अमाल अहले ईमान को अर्श इलाही के साए तले जगह पाने का मुस्तहिक बना देंगे। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आपको उन खुश नसीब लोगों में शामिल कर लें जो हशर में अल्लाह ताला के अर्श के साए के नीचे हों। नंबर 1, अज़ान। इरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, अज़ान देने वाले लोग क़यामत के रोज़ सबसे ऊंची गर्दनों वाले होंगे। अब ये काम तो मर्दों का है कि कितने मर्दों को अज़ान आती है और कितने मर्द मस्जिद में अज़ान देते हैं और ख़ासकर फ़जर की अज़ान। नंबर 2, अदल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो लोग अदल करते हैं वो हशर में अल्लाह ताला के दाहिने हाथ के नूर के मेंबरों पर होंगे। अल्लाह ताला के दोनों हाथ दाहिने हैं। ये वो लोग होंगे जो हुक्म देते वक्त अदल से काम लेते हैं, अपने अहल व याल में अदल से काम लेते हैं और जिस काम की ज़िम्मेदारी उन्हें सौंपी जाए उसमें भी अदल से काम लेते हैं। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, जिसने अल्लाह को राज़ी करने के लिए आजिज़ी इख्तियार की और ऐसा कीमती लिबास ना पहना जिसे ख़रीदने की वो कुदरत रखता था, तो क़यामत के रोज़ अल्लाह ताला उसे सारी मखलूक के सामने बुलाएंगे और उसे बेहतरीन लिबास मुंतखब करने का इख्तियार दिया जाएगा जिसे वो पहनेगा। इसे तिरमिज़ी ने रिवायत किया है। अब दुनिया में वो इस्तिताअत रखता था कि अच्छा लिबास पहने, लेकिन उसने ख्वाहिश को पीछे छोड़ के सिर्फ़ उसने ज़रूरत को सामने रखा। जब भी कोई चीज़ दुनिया की ख़रीदें, कोई भी इस्तेमाल की चीज़, तो देख लें कि क्या वो हमारी ज़रूरत है या हमारी ख्वाहिश। मिसाल के तौर पे शादियों पे जो दुल्हन के लिए लहंगा लिया जाता है, क्या वो हमारी ज़रूरत होती है या ख्वाहिश होती है? सिर्फ़ ख्वाहिश होती है, ज़रूरत नहीं होती। इसी तरह अगर गाड़ी आपके पास है, सेल फ़ोन आपके पास है, कोई भी चीज़ आपके पास है, तो क्या वो आपकी ज़रूरत है या आप उससे बढ़ कर उससे अच्छी चीज़ लेंगे सिर्फ़ किसकी ख्वाहिश में? नफ्स की ख्वाहिश में। नंबर 4, वज़ू। इरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, हौज़ कौसर पर मैं तुम्हें तुम्हारे वज़ू के निशानात से पहचानूँगा। तुम्हारी पेशानियाँ और हाथ पाँव चमक रहे होंगे और ये सिफ़त तुम्हारे यानी उम्मत मुहम्मदिया के नमाजियों के अलावा किसी दूसरी उम्मत में नहीं होगी। इसे इब्न माजा ने रिवायत किया है। तो अल्लाह के रसूल ने हमें बता दिया कि मैं अपनी उम्मत को हशर के मैदान में कैसे पहचानूंगा। जैसे हदीस में भी आता है ना कि सहाबा किराम ने कहा कि अल्लाह के रसूल, इतने ज़्यादा लोग होंगे तो आप हमें कैसे पहचानेंगे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अपनी उम्मत को उनके वज़ू के निशानों से पहचान लूँगा। अब वज़ू किसके लिए होता है?
نماز کے لیے، نماز پڑھیں گے تو وضو کریں گے، اور جب نماز ہی نہیں پڑھیں گے تو وضو کہاں سے ہوگا، اور کیسے پھر حشر کے میدان میں ہمارے اعضاء چمکیں گے۔ تو یہ جو نور اور یہ جو روشنی ہے، اس کی تیاری ہم نے دنیا میں کر کے جانی ہے، تب حشر میں جا کے ہمارے اعضاء وضو کے چمک رہے ہوں گے۔ قدرت رکھنے کے باوجود انتقام نہ لینا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص انتقام لینے پر پوری طرح قادر ہو اور انتقام نہ لے، غصہ پی جائے، اللہ تعالیٰ اسے ساری مخلوق کے سامنے بلائیں گے اور اسے حور عین منتخب کرنے کا اختیار دیں گے کہ جس سے چاہے نکاح کر لو۔ اسے احمد نے روایت کیا ہے۔ اب وہ کون سے خوش نصیب لوگ ہوں گے جو عرش کے سائے میں ہوں گے؟ نمبر 1، حکمرانوں کا عدل سے کام لینا۔ نمبر 2، جوانی میں عبادت کرنا۔ یہ بہت اہم پوائنٹ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابن آدم کے قدم میدان حشر سے اٹھ نہ سکیں گے جب تک کہ وہ ان سوالوں کا جواب نہ دے، اور اس میں ایک سوال یہ ہوگا کہ بچاؤ جوانی کن کاموں میں گزاری؟ تو کیا جواب دیں گے؟ کن کاموں میں گزاری؟ میڈیا پہ، گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ کے چکر میں ٹائم ضائع کر دیا، کبھی ایک طرف بات کریں کبھی دوسری طرف، گروپس میں چیٹ کرتے ہوئے، سوتے ہوئے، کھاتے ہوئے، اور جو بھی مشغلیں ہیں ان میں ہم نے اپنی جوانی ساری گزار دی، دنیا کے پیچھے بھاگتے رہے۔ کسی کو گھر بنانے کا شوق، کسی کو گھر سجانے کا شوق، کسی کو کپڑوں کا شوق، کسی کو جوتوں کا شوق، کسی کو گاڑیوں کا شوق، کسی کو جائیدادوں کا شوق۔ دیکھ لیں دنیا میں ہم اپنی جوانی کس کام کے پیچھے لگا رہے ہیں۔ تو پوچھا جوانی کے بارے میں جائے گا کہ بتاؤ جوانی کن کاموں میں گزاری؟ آپ نے وہ محاورہ تو سنا ہی ہوگا کہ بھیڑیا بڑھاپے میں پرہیزگار ہو جاتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ شکار کرنے کے قابل نہیں رہتا۔ بہرحال نمبر 3، مسجد سے گہرا قلبی تعلق رکھنا، یعنی ایک نماز کے بعد اس کے دل میں یہ تڑپ پیدا ہو کہ اب اس نے دوسری نماز پڑھنی ہے۔ دراصل نماز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا ذریعہ ہے۔ دنیا میں جب ہمیں کسی سے محبت ہوتی ہے تو ہم کیا کہتے ہیں کہ ہم اس سے بات کریں اور لمبی ساری بات کریں۔ تو جن لوگوں کو اللہ سے محبت ہوتی ہے وہ بھی کیا کرتے ہیں؟ اللہ سے ملاقات کا شوق رکھتے ہیں، اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرنا۔ اب یہ کام کوئی مشکل کام تو نہیں ہے کہ دین کی وجہ سے کسی سے محبت کرنا۔ اگر وہ کسی دوسرے ملک میں بھی بیٹھا ہوا ہے تو صرف محبت کی وجہ کیا ہو؟ اللہ اور اس کے رسول۔ تو ایسے لوگ بھی قیامت کے دن عرش کے سائے میں کے نیچے ہوں گے۔ اونچے خاندان کی خوبصورت عورت دعوت گناہ دے تو اس کو ٹھکرا دینا۔ یہ آج کل کے دور میں دیکھ لیں کہ کتنا مشکل ہو گیا ہے کہ لوگ زر زمین اور زن کے فتنے میں پڑے ہوئے ہیں۔ چھپا کر صدقہ دینا، اب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ دائیں ہاتھ کو دیں اور بائیں ہاتھ کو خبر نہ ہو؟ حدیث قدسی کا مفہوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جب زمین کو پیدا کیا تو وہ ہچکولے کھا رہی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کو اس میں میخوں کی طرح گاڑ دیا۔ فرشتوں نے سوال کیا کیا اللہ تعالیٰ ان پہاڑوں سے بھی زیادہ کوئی طاقتور چیز ہے دنیا میں؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہاں، لوہا۔ پھر فرشتوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ لوہے سے بھی زیادہ کوئی طاقتور چیز ہے دنیا میں؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہاں، آگ۔ پھر فرشتوں نے پوچھا کیا آگ سے بھی زیادہ طاقتور چیز ہے دنیا میں؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہاں، پانی۔ پھر فرشتوں نے پوچھا کیا پانی سے بھی زیادہ طاقتور چیز ہے دنیا میں؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہاں، ہوا۔ پھر فرشتوں نے پوچھا کیا ہوا سے بھی زیادہ کوئی طاقتور چیز ہے اس دنیا میں؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہاں، وہ شخص جو دائیں ہاتھ سے صدقہ کرے اور بائیں ہاتھ کو خبر نہ ہو۔ تو اس میں یہ ہے کہ ایک تو یہ کہ اپنی پاکٹ میں ہاتھ ڈالیں، جتنے آگے وہ کسی کو دے دے، کیونکہ جب گننے لگ جائیں گے تو دوسرے ہاتھ کو پتہ چل جائے گا کہ کتنے پیسے ہیں۔ یا پھر ایسے کریں کہ اپنے گھر میں ایک صدقہ باکس بنا لیں اور اس کے اندر ڈالتے رہیں، خود بھی ڈالیں اور گھر والوں سے بھی کہیں کہ جب دل اداس ہو، پریشان ہو، کوئی ٹینشن ہو، بیماری ہو، کچھ بھی ہو تو اللہ کے نام کا نکالتے رہیں، اور جب وہ بھر جائے تو بغیر گنے وہ جا کے کسی کو دے آئیں۔ تو یہ بھی اس میں شامل ہو جاتا ہے۔ پھر یہ ہے کہ تنہائی میں اللہ کو یاد کر کے رونا۔ ہم دنیا میں لوگوں کے لیے روتے رہتے ہیں اور جس کے لیے روتے ہیں اس کو پتہ بھی نہیں ہوتا، لیکن اللہ کی خاطر، اللہ کے لیے اگر ہم ایک آنسو بھی بہائیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمارے آنسوؤں کی بھی قدر کرے گا، اور اتنی قدر کرے گا کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے دے گا۔ مقروض کو مہلت دینا یا قرض معاف کر دینا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے کسی تنگ دست کو مہلت دی یا اس کا قرض معاف کر دیا تو اللہ تعالیٰ اسے اس روز اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دیں گے، جس روز عرش الہی کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ اب جس طرح یہ حالات جا رہے ہیں، جو معاملہ ہو رہا ہے لوگوں کے ساتھ، معاشی طور پہ لوگ پریشان ہیں،
تو اس صورت میں اگر کوئی قرض لینے آ رہا ہے، اگر اللہ نے آپ کو دیا ہوا ہے تو یا تو قرض معاف کر دیں، اور اگر قرض معاف نہیں کر سکتے تو اس کو مہلت دیں کہ جب تمہارے پاس ہوا تو ہمیں لوٹا دینا۔ اب مجھے بھی اور آپ کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ یہ جتنے بھی اعمال ہیں ان سب پہ اگر عمل نہیں بھی کر سکتے تو کم از کم ایک کے اوپر عمل ضرور کریں، اور اپنے آپ کو اس قابل بنا لیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان خوش نصیب لوگوں میں شامل کر لے کہ جن کو حشر میں خصوصی اعزازات سے نوازا جائے گا، یا وہ لوگ جو عرش الہی کے سائے میں ہوں گے۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ دین کا بہترین کام بہترین حکمت کے ساتھ ہم سے کروا لے، اور دین کے کام میں جتنے بھی لوگ ہمارا ساتھ دے رہے ہیں اس چیز کو دنیا اور آخرت میں ان کے لیے نیک صدقہ جاریہ بنائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔